बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सब की नेक ख्वाहिशात नेक दिली मुरादें पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो चलते हैं जी आज के व्लॉग की तरफ। इसी वीडियो में आपके साथ वो बातें शेयर करूँगी जिसकी वजह से बरकतें भी होती है और इज़्ज़त रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है, और जो मैं खुद करती रहती हूँ ना, वजीफ़े पढ़ती रहती हूँ, वो ही आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा, ये सुबह सुबह का टाइम है, मैंने व्लॉग बनाया और साथ ही आपको बता दिया जो कि मैंने पिछले बचत वाले व्लॉग में ना आपको दिखाया था और बताया था कि मैं ऐसी चीज़ें बनाती रहती हूँ जो कि हमारे जो ना रोज़ के खानों में होनी चाहिए, और बचत भी इसी चीज़ों से निकलती है और हम बचत करते हैं। ये चीनी वाले पराठे हैं तो इतने मज़े के बनते हैं, ऊपर देसी घी लगा के ना, वो जो घर में बनाया हुआ होता है, तो बच्चे सुबह सुबह इतना शौक से खा लेते हैं। एक दिन इन चीनी के पराठों को भी हो जाना चाहिए। अच्छा, आपको ना मैंने उसी वीडियो में बताया था कि जो बरकत है ना, वो किन चीज़ों से आती है। हमारे पैसों से, हमारी कमाई से बरकत नहीं आती। बरकत आती है अल्लाह ताला के ज़िक्र से, अल्लाह ताला के पाक कलाम और अल्लाह ताला के शुक्र से। ये जो बरकतें होती हैं ना, ये पैसे या के खाने पीने की बरकतें उसी में से होती हैं जो कि हम अल्लाह ताला को याद करके और पढ़ाइयाँ करते हैं ना, तो उसकी वजह से बरकत होती है। और अगर अल्लाह ताला की तरफ से बरकत ना हो ना, तो यकीन माने जितना कमाया जाए, जितना भी पैसा आ जाए ना, तो वो पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ से आया और कहाँ पे लग गया। तो हमें अल्लाह ताला से बरकत की दुआएं मांगते रहना चाहिए और वजीफ़े पढ़ाइयाँ भी करनी चाहिए, लाजमी करनी चाहिए। और वो मैं आपको बताती हूँ कि मैंने उस वीडियो में बताया था कि आपसे शेयर करूँगी, वो बात आज शेयर करूँगी इंशाअल्लाह। अच्छा, क्या हुआ था कि मेरे जो हस्बैंड है ना, वो क्या करते हैं, सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई, हम दोनों ही पढ़ाई पढ़ाई पे यानी मिलाद कर लिया, बच्चों को पढ़ा लिया। हमारा काम सिर्फ बच्चों को पढ़ाना और मिलाद करवाना और दीनी काम करना हमारा काम है। हमें कोई दुनिया के काम की इतनी पता ही नहीं है कि कैसे करना होता है, कैसे काम होते हैं। यहाँ तक कि मेरे हस्बैंड को ये नहीं पता होता कहाँ से मैंने उठा के पानी भी कहाँ से पीना है। अच्छा, मेरे बड़े बूढ़ों ने कहा कि ये ज़मीन तुम्हारे हिस्से की है, मेरे हस्बैंड को, कि ये तुम ही खुद ही उगाओगे और खुद ही इसकी खेती बाड़ी करोगे और हमने आइंदा कोई नहीं करनी है इसकी। तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि मैं पढ़ाई कर सकता हूँ, मैं इतने मुश्किल मुश्किल काम कर सकता हूँ, तो मैं ये काम क्यों नहीं कर सकता। तो उन्होंने कहा बिल्कुल जी बिल्कुल, मैं खुद ही अपना काम कर लूँगा। वो गंदम का सीज़न था, गंदम उगानी थी। तो मेरे हस्बैंड ने क्या किया कि हल चलवा के ना ट्रैक्टर से तो ज़मीन को हमवार किया, फिर लिया वो जो बीज होता है गंदम का, मोटा मोटा ताज़ा ताज़ा सा बीज होता है, वो लिया। और सब जो आस पड़ोस वाले थे ना ज़मींदार, उनने कहा था कि आपको पता कोई नहीं है, पहली दफ़ा, इतनी उम्र भी कोई नहीं है, इतना तजर्बा भी नहीं है, तो आपने क्या करना है कि किसी को कह के ना ये बीज लगवा लेना है, ताकि उनको पता भी होता है और सही तरीके से गंदम जो है ना उगेगी भी। ये तो नहीं है ना कल और लगा ली परसों, ये 6 महीने की मेहनत होती है। तो आपने क्या करना है कि ये खुद बीज इसका नहीं लगाना, किसी को कह के, किसी को पैसे दे के ना बीज लगवा लेना है। तो मेरे हस्बैंड ने कहा सुन तो ली बात, लेकिन उन्होंने मानी कोई ना किसी की। अच्छा, अगला दिन आया तो मेरे हस्बैंड जो ना कमर उन्होंने कसी और ख़ुद ही चले गए खेतों में जहाँ पे उन्होंने बीज लगाना था। तो उन्होंने क्या किया कि बीज जब लगाना शुरू किया ना, कहीं पे पूरा पूरा जो होता है ना प्लेट प्लेट उन्होंने गिरा दी, कहीं पे कोई दाना ही नहीं गया, कहीं पे लगाया कहीं पे कोई नहीं लगाया। तो जब उसके पौधे निकलने ज़मीन से शुरू हुए ना, तो यकीन माने दो दो, जितनी आपको मिसाल दे दो, दो दो चारपाइयाँ छोड़ के एक एक पौधा लगा हुआ था गंदम का। जो बाकी के ज़िम्मेदार थे ना साथ वाले, तो वो देख देख के हंसते थे। वो कहते थे जी इन्होंने बहुत कमाई कर ली, इन्होंने बहुत बड़ा खेत लगा लिया, या इन्होंने बहुत ही, इनकी जो है ना गंदम बड़ी ज़्यादा होगी, क्योंकि पूरे जो खेत थे ना उसमें कहीं कहीं पे एक एक पौधा था, कहीं कहीं पे था ही कोई ना, बिल्कुल रड़ा मदान था। जैसे कोई गंजा हो ना, उसके सर पे कहीं बाल हो कहीं ना हो, तो क्या होता है कि बिल्कुल रड़ा मदान नज़र आ रहा होता है। वैसे ही हमारी जो खेत थे ना, हमारी ज़मीन ने, वहाँ पे गंदम कहीं थी, कहीं कोई एक पौधा भी नहीं था। तो साथ वाले हंसते थे, मजाक उड़ाते थे और कहते थे जी इसको पता ही कोई नहीं था, इसका काम सिर्फ नमाज़ें पढ़ाना
اس کا کام صرف بچوں کو پڑھانا اور یہ کام تو کر ہی نہیں سکتا۔ تو میرے ہسبینڈ کو تھوڑا سا نا غصہ بھی لگ گیا اور کہنے لگے کہ میں یہ کام ان کو کر کے دکھاؤں، اور پھر انہوں نے اللہ کا نام لیا اور فجر کی نماز پڑھاتے جماعت کروا کے نا پھر وہاں پہ چلے جاتے جہاں پہ نا ہماری گندم تھی، تو وہاں پہ کھڑے ہو کے نا کیا کرتے سورت واقعہ پڑھتے، ایک دفعہ دو دفعہ جتنے بھی چار چفیری جتنی ہماری گندم تھی نا اس کے نا چلتے چلتے نا کناروں پہ چلتے جاتے اور پڑھتے جاتے، پھر کیا کرتے کہ وہاں پہ پڑھ کے دعا مانگتے، اللہ تعالیٰ میری عزت کا بھی معاملہ اور میرے رزق کا بھی معاملہ ہے، یا اللہ پاک اس میں برکتیں ڈال۔ اور جب پانی لگاتے نا گندم کا تو اس وقت جہاں سے پانی جا رہا ہوتا نا وہاں پہ کھڑے ہو کے نا کیا کرتے کہ سورت واقعہ پڑھتے اور پڑھ کے دعا مانگتے۔ تو جب ہماری گندم ہوئی آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ اتنی زیادہ گندم ہوئی، سونے جیسے اس کے دانے اور اتنے موٹے موٹے، جب ہماری گندم کا ڈھیر لگا نا، گندم نکلی ڈھیر لگا تو جتنے بھی آس پڑوس والے سے تھے وہ سارے دیکھنے آئے اور بار بار ہاتھ لگا کے چیک کرتے اور کہتے ہیں کہ یہ کہاں سے برکت اللہ تعالیٰ نے ڈالی، یہ کہاں سے کام ہوا، یہ کیسے کام ہوا، کوئی بات ہمیں بھی بتاؤ، یہ کیسے وظیفے کی ہے، پھر اس میں پانی کون سا، کھاد کون سی ڈالی ہے۔ تو پھر جہاں جس نے بھی اس کی بات کی وہ سارے ہی بیج لینے آ گئے، یہاں تک کہ ہمارے پاس وہ کھانے کے لیے بھی گندم نہ بچی، سب نے اپنے لیے اپنے کھیتوں کے لیے بیج وہاں سے خریدا اور ساری گندم اسی سال ہی ہماری بک گئی اور سب سے زیادہ ہوئی اور سب سے اچھی ہوئی اور دانہ اس کا اتنا موٹا موٹا تھا۔ یہ بات عقیدے کی ہوتی ہے، جب ہم پاک کلام پڑھ لیں تو عقیدہ جو ہے نا پختہ ہونا چاہیے اور سچا ایمان ہونا چاہیے، اور اللہ توکل پہ جب نکل جائیں تو پھر اللہ پہ بات چھوڑ دینی چاہیے، اور یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں نا پتہ نہیں اس میں فائدہ ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ اچھا ایک اور آپ کو بات بتاتی ہوں، ایک قاری صاحب نا جمعے والے دن خطبہ دے رہے تھے، کیا خطبے میں جو بیان کر رہے تھے تو ایک دیہاتی جو تھا نا گاؤں والے پہلے بہت ہی نا معصوم ہوتے تھے، اب گاؤں والے بہت تیز ہو گئے ہیں، سچی بات، وہ پہلے والے کی میں بات کر رہی ہوں۔ اس وقت سیدھا سادہ ایک دیہاتی تھا، وہ بیٹھ کے نا مسجد میں یہ خطبہ سن رہا تھا اور قاری صاحب کیا کہہ رہے تھے کہ اگر کلمہ بھی ہم پڑھ لیں گے نا سچے اور پکے ایمان سے تو جو ہم کام کرنا چاہے اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالیں گے، اور کیا ہوگا کہ سمندر پانی کے اوپر ہم چلنا شروع کر دیں گے اللہ تعالیٰ پر اور اس کلمے پہ ایمان ہوگا۔ تو اچھا قاری صاحب نے جب یہ بیان سنایا اور خطبہ مکمل ہوا، جمعہ پڑا، اور جو دیہاتی تھا نا وہ اب اس نے جانا تھا اپنے کام پہ، اس کا کام کیا تھا لکڑیاں کاٹنا، اور درمیان میں آ جاتی تھی بڑی ساری نہر، جب نہر آتی تھی تو وہ اسے دور سائیکل پہ اتنا لمبا سفر کرنا پڑتا۔ اس نے کیا سوچا کہ جو قاری صاحب نے مسجد میں ممبر شریف پر بیٹھ کے یہ خطبہ سنایا، تقریر سنائی ہے، تو اسی پہ کیوں نہ میں عمل کر لوں۔ اس نے کیا کیا کہ سچے اور پکے ایمان سے وہ کلمہ پڑھا، پہلا کلمہ پڑھ کے نا اس نے کیا کیا کہ پانی کے اوپر چلنا شروع کر دیا۔ جب پانی کے اوپر چلنا شروع کر دیا نا تو پانی کے نیچے وہ بالکل اس کے پاؤں گیلے ہوئے ہی نہیں، ایک طرف سے چلنا شروع کیا دوسری طرف وہ سوکھا ہی خشک نکل گیا۔ جب پانی پہ چل رہا تھا نا تو وہی امام مسجد، وہی قاری قرآن جو تھے نا وہ موٹر سائیکل پر جا رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ایک اللہ کا بندہ، ایک اللہ کا ولی، کوئی عام یہ نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کا ولی ہے جو پانی کے اوپر چل رہا ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کرامتیں اللہ کے ولیوں کے اوپر ہی نازل ہوتی ہیں اور وہی کرتے ہیں۔ تو کیا ہوا کہ قاری صاحب جلدی جلدی آگے سے گئے اور اس سے پوچھنے کے لیے کھڑے ہو گئے اور فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے ولی یہ کیسے کر لیتے ہو، کون سا وظیفہ کرتے ہو، کون سی پڑھائی کرتے ہو جس کی وجہ سے تو پانی کے اوپر چل رہے ہو؟ تو اس نے کہا کوئی وظیفہ نہیں میں کرتا، جو آپ نے خطبہ سنایا، جو مسجد میں آپ نے مجھے بتایا کہ پہلا کلمہ پڑھو سچے اور پکے ایمان سے تو تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا، تم جو بھی کرنا چاہو گے وہ ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کی برکت سے اور اس پاک کلام کی برکت سے، تو میں نے وہی وظیفہ کیا ہے، وہی پڑھائی کی ہے، وہی کلمہ پڑھا ہے جو آپ نے ہی بتایا ہے۔ اگر بتانے والے خود بھی اس پہ عمل کرنے لگے نا تو یقین کر جائے ان کا بھی بیڑا پار ہو جائے گا۔ اور جب بھی میں وظیفہ کرتی ہوں تو سچی معنی سچے اور پکے ایمان سے کرتی ہوں تو اللہ تعالیٰ میری دعائیں بھی سنتا ہے اور میرے کام بھی سارے آسان ہو جاتے ہیں۔ تو آپ کو بھی یہ وظیفہ لازمی کرنا چاہیے، جس کو چاہیے نا برکت ہو اور رزق میں اضافہ ہو۔ تو میں
آپ کو وہ بتاتی رہتی ہوں کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کیا کریں اور ایسے وظیفے کیا کریں جس کی وجہ سے جو ہسبینڈ کما کے لائیں گے اس میں برکت ہی ہوگی۔ بے شک میاں جتنا بھی کما کے لائے، اگر خواتین جو عورتیں بہنیں یا بیویاں اچھے طریقے سے وضو کر کے نماز نہیں پڑھیں گی، برکت کے لیے دعائیں نہیں کریں گی، صاف ستھری ہو کے ہانڈی روٹی نہیں کریں گی تو برکت ختم ہو جائے گی۔ اور جو بے وضو ہوتا ہے نا، یقین مانے اس سے تو رحمت کے فرشتے دور ہی رہتے ہیں، بلکہ اس کے گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ اگر وضو کریں گی، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے کرتے کچن میں جائیں گی تو برکت ہی برکت ہوگی، اور اگر وضو کے بغیر اور دعائیں پڑھے بغیر، کلمہ پڑھے بغیر، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیے بغیر کچن میں جائیں گی تو لاکھوں کروڑوں بھی آئیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں، تو مجھے اتنے پیسوں کی جو ہوتی ہے نا وہ ٹینشن نہیں ہوتی جتنی مجھے برکت کی ہوتی ہے۔ میں کہتی ہوں بے شک جتنے بھی پیسے ہوں اللہ تعالیٰ نے برکت ڈالنی ہے۔ تو یہ آج کا میرا ولاگ تھا جس میں نے اتنی ساری چیزیں بتائیں۔ تو میرا بیبی آج بہت شور کر رہا تھا جی۔ آپ نے لازمی مجھے کمنٹ میں بتانا ہے کہ میرا چینی والا پراٹھا آپ کو کیسا لگا، مزے کا لگا ہوا تو لازمی آپ نے اپنے بچوں کو بھی بنا کے دینا ہے جی۔ میری ویڈیو آج کی پسند آئی، دعا میں لازمی مجھے یاد رکھا کریں۔ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔